रहे हैं तो आप इस पर नज़रसानी करें, आइन और कानून ने जो आपको हदूद मुतय्यन की उसमें रहे, तो इसमें कोई बुरी बात नहीं। मेरे अपने इदारे अगर मैं राम मुसाद से मिलूँगा तो मैं ज़्यादती करूँगा, तो अगर अपने इदारों से अगर कोई क़यादत मिल जाए तो इसमें कोई बुरी बात नहीं। जो आपकी पॉलिसी रही है अभी तक, जमात की टकराव की पॉलिसी, हर सतह पे टकराना है, तो उसको उस पर नज़रसानी की गई है? नहीं, हम कभी हम आपने बात की कि हम नहीं टकराए, हमारे साथ टकरा रहे हैं। हम अगर पॉलिटिकल एक्टिविटी करें तो हम पे गोलियाँ चलती है, हमें स्पेस नहीं मिलता, हमें एहतजाज नहीं कर सकते, हमें असम्बलियों से, आप पहली दफ़ा आपने सुना कि असम्बलियों से मैंने इसको उठाया गया, हमारे ख़वातीन को उठा रहे हैं, हमारे बच्चों को उठा रहे हैं, हमें ब्लैकमेल किया जा रहा है, हमारे साथ जो कि, तो हमारे पास क्या ऑप्शन रह जाता है कि ये अगर ये मैं बार बार ये बात कर रहा हूँ कि अगर रियासत एक कदम आगे आएंगे तो हम 2 कदम आगे आएंगे, लेकिन अगर रियासत हमें दीवार से लगाए, मैं आपको अभी जो मैंने बात की, हमारे टीपी के जो गरीब वर्कर्स हैं या जो टीपी के यहाँ पर जो इस्लामाबाद में रहते थे, 7-7, 8-8 FIR में उनको डाला है, छोटे छोटे कमरे में 30-40 बंदों को रखा गया। आप समझते हैं जो KP में इस वक्त सूरत हाल है अमन अमान की, इसमें कहीं न कहीं इंतज़ामी मामलात का भी अमल दखल है? जो आपके वज़ीर आला वहाँ पे बैठे हैं, वो भी जो है इसके ज़िम्मेदार हैं? मैं आपको ये बता दूं कि ज़िम्मेदार, मैं ये नहीं कहता कि सूबाई हुकूमत ज़िम्मेदार नहीं है, लेकिन आप मुझे ये बता दें कि यहाँ पर जो डिफेंस पे अपने जो अरबों रुपए लगाते हैं, हमारे PSDP से 2-3 टाइम से ज़्यादा पैसे हम लगाते हैं, 16 इंटेलिजेंस इदारे हमने रखे, वो उसकी क्या जिम्मेदारी, बॉर्डर की जिम्मेदारी किसकी है वो बता दें। ये जो हो रहा है ये तो सूबाई हुकूमत की वजह से नहीं हो रहा था, ये तो हमारी अफगान पॉलिसी की वजह से, हमारी फॉरेन पॉलिसी की वजह से, अफगानिस्तान के साथ जो हमारी इशू है उसकी वजह से हो रही है। तो आप उन लोगों से पूछे कि भाईजान आप जो बॉर्डर पे खड़े हैं ये दहशतगर्द किस तरह यहाँ पर आते हैं। आप अगर हमें ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि अफगानिस्तान जो है वो दहशतगर्दी का मरकज़ है, तो ये दहशतगर्द दूसरे सूबों में, दूसरे मुल्कों में क्यों नहीं जाते, पाकिस्तान में क्यों? इमरान खान ये एक्सपेक्ट कर रहे थे जब से आपको सूबाई सदारत मिली है कि आप मुज़ाहमत की तरफ जाएंगे और एहतजाज का सिलसिला फिर शुरू होगा, और पिछली जो मुलाकात हुई है परसों सलमान अकरम राजा को भी उन्होंने ये पैगाम दिया है कि आप फौरी तौर पर एहतजाजी आपको ये बता दूं कि मैं बिल्कुल तैयार बैठा हूँ, जैसे खान साहब हुक्म देंगे इंशाअल्लाह ताला हमारी तैयारी पूरी है। वो इख्तियार मेरे पास नहीं है कि मैं खुद से ऐलान करूँ, वो खान साहब हुक्म देंगे इंशाअल्लाह ताला मुझको पूरी। और अगर ये हुक्म आ जाता है खान साहब, तो ये वनडे मैच होगा, असेंबली यहाँ पर जो लगाएंगे वो यहाँ पर टेंट वगैरह लगेंगे, वो मेरे इख्तियार में नहीं, वो फैसला खान ने कहे, हमने सिर्फ उसका हुक्म माना। आप पर्सनली तौर पर क्या समझते हैं? जो खान बेहतर समझता है मैं वही। आपने शिकवा भी किया मीडिया से कि आप APC के चेयरमैन बने, आप बहुत काविशें कर रहे हैं, तो आप उसको रिपोर्ट नहीं किया जाता। तो जुनैद अकबर खान साहब, हमारा प्लेटफॉर्म हाजिर है, बताइएगा अब तक जो भी आपका टाइम गुजरा है APC के अंदर एज ए चेयरमैन, क्या आप लोग, आपकी काविशें और क्या किरदार और क्या इक़दाम किए आप तक? मैं तो असल में मेरा तो ये जिम्मेदारी पहले भी बात कर रहा हूँ कि मैं कोई समझ भी नहीं थी कि PCC समझ इस तरह काम किया। अल्लाह ताला का मैं शुक्रगुजार हूँ कि मैंने मेहनत भी की, लोगों ने सपोर्ट किया, अपनी टीम ने सपोर्ट किया, और इंशाअल्लाह ताला मेरी यही कोशिश होगी कि जिसने उनके वसाइल लूटे या जिसकी नाअहली से वो इंशाअल्लाह ताला उसका इंतसाब करूँगा। आप सबको पता है, बल्कि कल ईदी साहब ने सारी कमेटी के सामने कहा कि जब से मैं चेयरमैन बना हूँ 30 अरब रुपए की जो है रिकवरी होगी, और वो सिस्टम जो पहले इदारे, अब मैं आपको बता दूँ कि CDA जैसे इदारा जो है वो भी ऑडिट करने को तैयार न था। पहली दफ़ा मैंने सख्ती से कहा कि ना आपने ऑडिट का वो करना है। इस तरह काफ़ी इतने इदारे थे जो अपने आप को मुख्तार समझ रहे थे, और मैंने उसको कहा कि भाईजान या तो किसी असम्बली के एक्ट के नीचे आप बने हैं, या किसी हुकूमत पाकिस्तान के पैसे आप खा रहे हैं। जो पाकिस्तान के पैसे कहेगा, जो इस एक्ट के इधर का, उसने जवाब देना है। तो पहली दफ़ा मैं उसको जो है इंशाल्लाह अकाउंटेबल बना रहा हूँ। इसी तरह मेरी यही कोशिश होगी, क्योंकि पहले पॉलिटिकल कमेटी मुझ पर भी है कि मुझे है काफ़ी, ये नहीं है हम पॉलिटिकल लोग हैं सियासत करेंगे, लेकिन जो मेरी जिम्मेदारी है इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा। आखिर में डोनाल्ड ट्रंप के बयान को कैसे देखते हैं? उन्होंने अप्रिशिएट किया है हुकूमत की जो काबिश रही है, जो कमांडर उन्होंने ISIS का गिरफ्तार किया है, अरेस्ट किया है, उसके बयान को कैसे देखते हैं एज ए PTI सदर के भी? ट्रम्प के बयान को मैं, वो तो उस लोगों जो उसके बेखुश है, ये पहली दफ़ा मैंने सुना है कि ट्रम्प ने थैंक यू कहा और जवाब में थैंक यू के जवाब में थैंक यू वज़ीर आज़म ने कहा। तो वो जाने हमें इससे कोई नहीं है, उसकी हुकूमत है। अगर किसी ने दहशतगर्दी की हो, उसके पास सबूत है, तो उसको कटहरे में होना चाहिए, लेकिन आइन हमारा कहता है, जो कानून हमारा कहता है, उसके से गुजर के। इमरान खान की रिहाई ईद के बाद या ईद से पहले रमजान में कब तक देख रहे हैं? पर्सनली क्या लगता है? मेरी तो ख्वाहिश है कि खान साहब मैनुअल के मुताबिक है, और ये हर जेल में जो होता है
ہوتا ہے کہ وہ اپنے دوستوں کے ساتھ اپنے رشتے داروں کے ساتھ اپنے وکیلوں سے ملاقات کر سکے. اور ایک شخص جو ماضی کا وزیر اعظم بھی رہ چکا ہے, جو پاکستان میں سب سے بڑی پارٹی کا لیڈر ہے, ان کے ساتھ اگر یہ رویہ ہے اور یہ قیادت کے ساتھ اگر پارلیمنٹ کے ممبران کے ساتھ یہ رویہ ہے تو اندازہ کر لیں کہ یہ لوگ کیا, یہ اصل میں دوبارہ یہ بات کروں گا کہ یہ لوگ ہمیں, اس سے ہماری تصدیق نہیں ہوتی. ہم پولیٹیکل لوگ ہیں, ہمارے لیے کبھی جیل ہوتا ہے, کبھی اقتدار ہوتا ہے, کبھی روڈ ہوتے ہیں, کبھی یہ ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. تھوڑے صدر کے اب آپ ڈیانا کے بار کیمپ لگانے جا رہے ہیں, یہ انشاءاللہ تعالیٰ خان صاحب اور قیادت فیصلہ کر لے گا انشاءاللہ سارے کیسز. میں نے اس کو جس ایف آئی آر تھی پنجاب میں, میں نے اس کو کہا ہے کہ آپ تعاون نہیں کر لیں, جو بھی خان صاحب حکم دیں گے تو ہماری قیادت خارج انشاءاللہ چاہے دوسری اور چاہے جو بھی چاہے عدالت کے سامنے چاہے وہاں جہاں بھی ہو انشاءاللہ تعالیٰ. سر اگر گرفتاریاں اور انتظامات ہو تو کیا کریں گے؟ یہ ہمارے لیے یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. ہم جب سے ہماری حکومت کی ہے تو گرفتاریاں بھی ہوتی ہے, ہمارے پاس آپ نے دیکھا کہ چیلنج بھی ہوتی ہے, گولیاں بھی ہوتی ہیں بھائی. ہمارے لیے کوئی نئی بات نہیں, گرفتاریاں ہوتی تو آزاد رہا. اگر ہم گرفتاریوں سے ڈرتے تو ہم نہیں آتے ہی اس لیے ہے کہ گرفتار اگر کرنا ہے تو کر لیں. یہ ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں, کسی نے گرفتار کرنا ہے گرفتار کر لے, کسی نے تشدد کرنا ہے پہلے ہی کیا دوبارہ کر لے. میں تو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں یہ نہیں کہتا کہ ہم کوئی ٹارزن ہے, ایک حد تک ہم برداشت کر لیں گے, اس سے زیادہ برداشت نہیں کریں گے, لیکن جو ہمارے بعد لوگ آئیں گے وہ آپ برداشت نہیں کر سکیں. پبلک اکاؤنٹ کمیٹی سے آپ نے معاملے پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں اس کی طرف سے بھی میں نے اس کو لیٹر بھیجا ہے کہ میں وزٹ کرنا چاہتا ہوں. جواب نہیں ہے تو دیکھتے جواب آتے جو کمینہ میں شامل ہوئے ہیں اس کو کیسے صاحب جس کا نمائندہ تھا صاحب کے صوبائی صدر جنید اکبر خان صاحب میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں ڈیالہ جیل کے باہر. آج ایک بار پھر سے ملنے آئے تھے خان صاحب سے. جنید اکبر خان صاحب بتائیے گا کیا ہوا جب آپ لوگ اندر گئے, کیا کہا گیا, کیا ملاقات ہوئی نہیں ہوئی, کیا مکالمہ ہوا جیل حکام سے, آپ کا بتائیے گا. یہ آج پہلی دفعہ تو نہیں ہوا, میں مسلسل یہ 50 دفعہ آ رہا ہوں, میرا خیال 6-7 دفعہ میں پہلے بھی آیا ہوں, مجھے ملاقات نہیں کرنے دے رہے. ان بیچاروں کے اختیار میں کچھ ہے نہیں, ہمارا جیل انتظامیہ سے کوئی گلہ بھی نہیں ہے. سب کو پتہ ہے کہ یہاں پہ ادارے کے اہلکار بیٹھے رہتے, اس کے پاس اختیار ہے, وہ اجازت دیتا ہے تو بندہ آتا ہے. ان کو اجازت ملتی ہے جس کو اس کو سخت مسئلہ نہیں ہو سکتا ہمارے ساتھ وجہ سے اس کو کوئی مسئلہ ہے تو وہ جو ہے ان کو اس کو کہا ہوگا کہ ملاقات نہیں کرنی دینی, تو آج ملاقات. اور یہ باوجود اس کی ہے کہ ہمیں عدالت کے حکم پہ آئے, عدالت میں ہم نے رٹ کیا تھا, پھر توہین عدالت پہ بھی گئے. یہاں پر سپرڈنٹ صاحب نے وہاں عدالت میں یہ اس میں یقین دہانی کرائی کہ ہم اس کو ملاقات. اس کے باوجود جس سے اندازہ کر لے کہ ہم نے ہائی کورٹ کو کتنا بھی توقیر کیا, ہم نے آئین اور قانون کو کتنا بھی توقیر کیا. خان صاحب سے کون سی باتیں تھیں جو آج کرنی تھی جو کہ نہیں ہو سکی؟ یہ کافی باتیں تھے جو ہمارے اتحاد پہ ہم اپوزیشن کے ساتھ جانا چاہتے ہیں, اس پہ بات کرنی تھی, نئے احتجاج سے رہنمائی لینی تھی, تنظیم سازی کی رہنمائی لینی تھی. تو یہ ساری باتیں تھیں جو اس کو ہم سے خان صاحب کی مشاورت ضروری تھی, لیکن انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کریں گے. آپ لوگوں نے کچھ دن پہلے کہا کہ اگر خان صاحب سے ملنے نہیں دیا گیا, رسائی نہیں ہوئے تو ہم اگلا لائمن دیں گے اور کے پی اسمبلی یہاں ڈیالہ کے باہر بھی لگائی جا سکتی ہے. تو اب کیا یہ فیصلہ کر لیا جائے گا اب کے بعد؟ یہ اصل میں میرے کی پی کے حد تک تو میں اختیارات ہے میرے, میں فیصلہ کر سکتا ہوں, لیکن میں نے پہلا بھی یہ ارادہ تھا اور سارے ریلیز میں نے اس کو میں نے پہلے سے کیا تھا کہ جس میں ایف آئی آر ہے پنجاب اور اسلام آباد میں تو وہ نہیں کر لے تاکہ اس کو آسانی ہو آنے میں. تو ہماری تیاری پوری تھی. اس کے بعد جو ہے چونکہ ملاقات کرنی دی گئی تھی, ہمارے جی ایس صاحب اور ہمارے چیئرمین صاحب ملاقات, تو اس نے مجھے کہا تھا کہ آپ اس بات کو ابھی نہ کرنے دیے, اس کے حکم ہوگا انشاءاللہ ہماری تیاری ہوگی انشاءاللہ. تو آپ پرسنلی طور پر کیا چاہتے ہیں کہ یہاں ڈیالہ کے باہر اسمبلی لگنی چاہیے, کے پی کے اسمبلی کا جو اجلاس ہے وہ یہاں ہونا چاہیے؟ پرسنلی آپ کی کیا اوپینین ہے؟ میرا تو یہ ہے کہ ہم ہر فورم جو ہے وہ استعمال کریں, چاہے یہاں پر اسمبلی لگانے کو, چاہے اسمبلی کے اندر ہو, چاہے پریس کانفرنس ہو, چاہے احتجاج ہو, جو بھی اویلیبل آپشن ہے سب کچھ. لیکن مؤثر ثابت نہیں ہو, اس سے پہلے پارلیمنٹ میں بھی آپ لوگوں نے بھوک ہڑتال کی تھی, مختلف آپ احتجاج بھی کر چکے ہیں, اس طریقے سے کارآمد ثابت نہیں ہو رہے. صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن ہمیں اس سے رزلٹ سے ہمارا مسئلہ نہیں ہے. ہمارے اختیار میں جو ہے رزلٹ تو ہمارے پاس نہیں ہے, وہ تو اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے, اور وہ تو آپ کو پتہ ہے کہ کتنے طاقتور لوگوں کے ساتھ ہمارا مسئلہ ہے. تو اس سے ہمیں کچھ نہیں کہ ہم نہ کبھی مایوس ہوئے, باوجود اس کے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ ناکام ہو گئے, لیکن ہم مایوس نہیں ہوئے. ہم ہمارے اختیار میں جو ہے وہ ہم کریں گے, کر رہے ہیں. تو ہم اپنے بس پہ جو ہمارے بس میں انشاءاللہ وہ کریں گے, رزلٹ جو بھی آئے, نہ ہمیں مایوسی ہوگی اور نہ ہمیں. جنید بھائی یہ بتائیے گا, کل سے یہ خبریں گرج کر رہی ہیں, بیرسٹر گوہر خان صاحب کو منسوب بھی کیا گیا کہ اسٹیبلشمنٹ سے آپ کے رابطے پھر استوار ہوئے ہیں,
اور پس پردہ جو بات چیت تھی وہ پھر ایک دفعہ شروع ہو چکی ہے. آپ اس کی تصدیق کریں گے یا تردید میں کریں گے؟ اصل میں اس مبصر صاحب اچھی پوزیشن میں ہوں گے، لیکن میں یہ کبھی نہیں کہوں گا کہ ہمارے رابطے ہوتے ہیں، ڈائریکٹ ہوتے ہیں، انڈائریکٹ ہوتے ہیں، کبھی ایک کے ساتھ ہوتی ہے، کبھی دوسرے کے ساتھ ہوتی ہے. تو یہ کوئی چھپی بات نہیں ہے. اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ مجھے کوئی اس کو شرم بھی نہیں ہے کہ میں اپنے اداروں سے ملوں، اس سے بات کروں، اسے سمجھانے کی کوشش کروں کہ آپ اور عوام کے درمیان فاصلے بڑھ رہے ہیں، تو آپ اس پہ نظر ثانی کریں. آئین اور قانون نے جو آپ کو حدود متعین کی اس میں رہے، جو کوئی بری بات نہیں. میرے اپنے ادارے اگر میں رام استاد سے ملوں گا تو میں زیارت ہی کروں گا.